अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। नाज़रीन मोहतरम, ये इन साथियों के इसरार पर हमने दरस कुरान दरस हदीस का ये सिलसिला आज से शुरू कर रहे हैं। दुआ फरमाएँ कि अल्लाह ताला इस सिलसिले को शरफ़ कबूलियत अता फ़रमाए और इसको इस्तकामत और इस्तिक़लाल और दवाम के साथ अल्लाह चलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। लंबी चौड़ी तमहीद में वक्त ज़ाय किए बगैर सीधा हदीस पे आते हैं। आज जिस हदीस का इंतखाब किया है ये हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिल मुस्लिमी अलल मुस्लिमी सित्तुम बिल मारूफ़ युसल्लिमु अलैहि इज़ा लक़ियहु व युजीबुहु इज़ा दआहु व युशम्मितुहु इज़ा अतसा व यऊदुहु इज़ा मरिज़ा व यतबउ जनाज़तहु इज़ा माता व युहिब्बु लहु मा युहिब्बु लिनफ़्सिही। सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बड़ी ख़ूबसूरत रिवायत है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लामी मुआशरे में रहने वाले मुसलमानों के जो बाहम एक दूसरे पे हुकूक़ हैं उनमें से 6 हुकूक़ को बयान फरमाया है। इस हदीस का मैंने इंतखाब इसलिए किया है कि ये 6 के 6 हुकूक़ आज के मुआशरे में अदा किए जाते हैं, लेकिन इन 6 हुकूक़ को हमने इस्लामी मुआशरे में एक दूसरे का हक़ नहीं बना रखा, बल्कि हमने बिरादरी का हक़ समझा हुआ है, ख़ानदान का हक़ समझा हुआ है, रिश्तेदारों का या जानने वालों के लिए तो हम ये तमाम हुकूक़ अदा करते हैं। लेकिन अगर कोई अनजान है, कोई ख़ानदान का नहीं, कोई बिरादरी का नहीं, कोई ताल्लुक़दार नहीं है, बल्कि अजनबी मुसलमान है, उसके लिए हम इन हुकूक़ की अदायगी को बिल्कुल ज़रूरी भी नहीं समझते और हमारी नज़र में इसकी कोई अहमियत भी नहीं है। देखिए, पहला हक़ जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 6 हुकूक़ में से वो ये है कि मुसलमान जब किसी मुसलमान को मिले तो उसे सलाम करे। अब हमने सलाम को जोड़ दिया है अपने वाकिफ़कारों के साथ, जानने वाले के साथ भी जानेंगे तो सलाम करेंगे, तारुफ़ है तो सलाम होगा, तारुफ़ नहीं है, जानते भी नहीं तो सलाम की क्या ज़रूरत है, हम इसे मुसलमान का हक़ समझते ही नहीं। तो अर्ज़ करने का मकसद ये है कि ये मुसलमान का हक़ है जी। मुसलमान जब किसी मुसलमान को मिले, आप इस्लामी मुआशरे में रहते हैं तो एक दूसरे को जब हम मिलें तो अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, ये मुसलमान की ज़िम्मेदारी है कि हम इस तरह कहें। लेकिन इसमें 2-3 वजाहतें भी सुन लीजिए। पहली वजाहत तो ये है कि किसी मर्द के लिए किसी अजनबी औरत को सलाम करना जायज़ नहीं है। ऐसा नहीं है कि आप बाज़ार में किसी अजनबी औरत को सलाम कर दें और कहें जी मौलाना साहब ने हदीस सुनाई थी कि सलाम करना इस्लामी मुआशरे में रहने वाले मुसलमानों की एक दूसरे पे हक़ है, तो इसलिए मैंने सलाम किया है। तो अजनबिया को कोई मर्द सलाम नहीं कर सकता। हाँ, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरवी है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा ख़वातीन के करीब से गुज़रे तो हुज़ूर ने उन्हें सलाम किया। लेकिन याद रखिए, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़वातीन को सलाम करना यह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुसूसियत है। हुज़ूर सारी उम्मत के लिए बमंज़िले वालिद के हैं। हुज़ूर के लिए कोई अजनबिया औरत अजनबी नहीं है, सारी उम्मत नबी की आल होती है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़वातीन को सलाम करने से ये जायज़ नहीं होगा कि मैं और आप बाज़ार में या सरे राह चलती हुई किसी अजनबी खातून को सलाम करना शुरू कर दें। इसमें फितने का भी अंदेशा है, इसमें फ़साद का भी ख़तरा है, तो ये जायज़ नहीं है। दूसरी बात ये भी सुन लीजिए कि अपने घर वालों को सलाम करना लोग समझते हैं कि शायद ये शरीयत का कोई हिस्सा नहीं है और इसके कोई फ़ज़ाइल या आदाब नहीं है, सलाम तो बाहर वालों को किया जाएगा, तो अपने घर में सलाम का क्या मतलब। याद रखिए, सलाम करना मुसलमान का मुसलमान पे हक़ है। मुसलमान जिस तरह बाहर वाले हैं वैसे घर वाले भी हैं। घर में आते हुए वालदा मौजूद हैं सलाम करें, वालिद हैं सलाम करें, बीवी है सलाम करें, बच्चे हैं सलाम करें। बल्कि सूफिया और मशाइख तो यहाँ तक फरमाते हैं कि जो बंदा सीधे कदम के साथ घर में दाखिल होते ही बुलंद आवाज़ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह कहता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके घर से तमाम तर शुरूर को, फितनों को और तमाम तर बीमारियों को, रज़ाइल को, ख़तरात को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके घर से दूर फरमा देते हैं। और अगर घर में दाखिल होते हुए सूरतुल फातिहा भी पढ़ ली जाए, सूरह इखलास भी पढ़ ली जाए और बुलंद आवाज़ से कोई हो या ना हो अस्सलामु अलैकुम भी कह दिया जाए तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस घर को बरकतों से भी भर देते हैं।
تو سلام کرنا پہلا حق حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلامی معاشرے میں رہنے والے مسلمان کا بیان فرمایا ہے۔ دوسرا حق سنیے کہ وَيُجِيبُهُ إِذَا دَعَاهُ، جب مسلمان کسی مسلمان کو دعوت دے، یہ چاہے وہ دعوت کسی شادی کی ہو، ولیمہ کی ہو، یا ویسے عام دعوت محبت کے لیے دی جاتی ہے، یا کسی علماء ہیں، آج کل کے خطباء ہیں، ہمارے نعت خوان حضرات ہیں، یا عالم دین ہے، یا کوئی لیکچرار ہے، اس کو کوئی مسلمان دعوت دیتا ہے محبت سے، تو اسے چاہیے کہ اس کی دعوت کو قبول کرے، اگر اس کے پاس فرصت ہے، وقت ہے، اور اسے کوئی شرعی عذر نہیں ہے تو دعوت قبول کرنا مسلمان کی، یہ مسلمان کا حق ہے، قبول کرنی چاہیے۔ اور اگر دعوت آپ نے قبول کر لی ہے، دعوت پہ جانے کا آپ نے وعدہ بھی ان سے کر لیا ہے، تو جانا بھی لازمی ہے، جانا چاہیے، وعدہ خلافی نہیں کرنی چاہیے۔ یہ دو حقوق ہو گئے۔ تیسرا حق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بیان فرمایا وہ ہے وَيُشَمِّتُهُ إِذَا عَطَسَ، جب مسلمان چھینکے اور چھینک کر وہ الحمدللہ کہے تو سننے والا یرحمک اللہ کہہ کے جواب دے۔ یہ مسلمان کا حق ہے کہ اسے جواب دینا چاہیے۔ جسے چھینک آئی ہے اس نے الحمدللہ کہا، جس نے الحمدللہ سنا ہے وہ اتنی اونچی آواز میں یرحمک اللہ کہہ دے کہ چھینکنے والے تک اس کی آواز چلی جائے۔ یہ حق ہے جی مسلمان کا ایک مسلمان پہ۔ اب ان حقوق سے اندازہ لگائیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اصل میں جس اسلامی معاشرے کو استوار فرمانا چاہتے ہیں، اپنی امت کو جس معاشرے کی تلقین فرمانا چاہتے ہیں، وہ ایسا معاشرہ ہے جس میں خیر خواہی ہو، دعاؤں کا تبادلہ ہو، امن ہو، سکون ہو، اطمینان ہو، تو ایسے معاشرے کی اسلام ترغیب دیتا ہے۔ چوتھا حق ہے وَيَعُودُهُ إِذَا مَرِضَ، کہ جب کوئی مسلمان بیمار ہو جائے تو اس کی عیادت کی جائے۔ یہ بھی مسلمان کا حق ہے جی، عیادت پہ جانا اور اس کی بیماری میں جانا۔ آج کل چونکہ نفس نفسی کا عالم ہے تو عیادت بھی اس وقت کی جاتی ہے کہ بندہ فون آتا ہے جی عیادت کے لیے آنا ہے، جی بالکل آئیں۔ بندہ بھول چکا ہوتا ہے بیماری کو، صحت یاب ہو چکا ہوتا ہے، اور عیادت کرنے اس وقت جاتے ہیں کہ اس بندے بیچارے کو اپنی پرانی بیماری پھر سے یاد آ جاتی ہے۔ تو عیادت کا بھی وقت ملحوظ رکھا جائے، بیماری میں جایا جائے۔ عیادت کے بھی آداب ہیں، اور یہ عیادت کے آداب اس قدر اہمیت کے حامل ہیں، بلکہ انشاءاللہ بہت جلدی نا جی عیادت کے آداب پر بھی اسی چینل پہ ہم آپ سے جو ہے وہ معلومات شیئر کریں گے۔ پانچواں حق ہے وَيَتْبَعُ جَنَازَتَهُ، کہ مسلمان اگر فوت ہو جائے تو اس کے جنازے کے آپ پیچھے جائیں۔ یتبعو کا لفظ ہے پیچھے جائیں، جنازے کے آگے نہیں چلنا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا کہ جو بندہ جنازے کے آگے چلتا ہے وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ اور مسلمان کا جنازہ پڑھنا ضروری نہیں کہ آپ اسے جانتے ہیں یا نہیں جانتے، اگر وہ مسلمان ہے اور آپ جانتے ہیں کہ صحیح العقیدہ مسلمان ہے تو آپ کو اس کے جنازے میں جانا چاہیے، شرکت کرنی چاہیے، یہ اس مسلمان کا آپ پہ حق ہے۔ نمبر 6 پہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اسلامی معاشرے میں رہنے والے مسلمانوں کا ایک دوسرے پہ حق بیان فرمایا ہے وہ قابل سماعت ہے، اسے ضرور سنیے، توجہ سے سنیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَيُحِبُّ لَهُ مَا يُحِبُّ لِنَفْسِهِ، کہ ایک مسلمان کا دوسرے پہ حق یہ ہے کہ وہ دوسرے مسلمان کے لیے وہی چیز پسند کرے جو وہ اپنی ذات کے لیے پسند کرتا ہے۔ ایسی بات نہیں ہے کہ اپنی ذات کے لیے تو اچھی اچھی چیزیں پسند ہیں اور دوسرے کے لیے بری بری چیزیں پسند ہیں۔ مثلا میں اس کی ساتھیوں کو مثال دیتا ہوں کہ اپنی ذات کے لیے تو یہ پسند کرتا ہے کہ اگر میں نے مال بیچا ہے تو مجھے پیسے فوراً ملنے چاہیے، اور دوسروں کے لیے پسند کرتا ہے کہ جہاں سے میں نے مال خریدا ہے اگر وہ فوراً پیسے مانگے تو ناراض ہو جاتا ہے کہ جی ابھی تو مال آیا ہے، ابھی پیسے بھی مانگنا شروع کر دیے۔ او بھائی تم اپنا مال بیچ کر تو فوراً پیسوں کا مطالبہ رکھتے ہو، اور تم اپنی ذات کے لیے پسند کرتے ہو کہ مجھے ادائیگی فی الفور ہونی چاہیے، تو دوسروں کے لیے بھی آپ یہ پسند کریں کہ انہیں بھی آپ ادائیگی فی الفور کریں۔ یہ ایک مسلمان کی اچھائی کی دلیل ہے، اور ایک مسلمان کا دوسرے پہ حق ہے کہ جو وہ اپنے لیے پسند کر رہا ہے وہی دوسرے کے لیے پسند کرے۔ اگر آپ اپنے لیے یہ پسند کرتے ہیں کہ کوئی آپ کے گھر کے راستے کو بند نہ کرے تو آپ کے لیے بھی لازم ہے کہ آپ کسی دوسرے کے گھر کے راستے کو بند نہ کریں۔ اگر آپ یہ پسند کرتے ہیں کہ کوئی آپ کو بے جا اذیت اور تکلیف مت پہنچائے تو آپ کے ذمہ بھی لازم ہے کہ آپ دوسروں کے ساتھ ایسا برتاؤ نہ کریں جس سے ان کو بے جا اذیت ہو، تکلیف ہو، دشواری ہو۔ تو یہ حق ہے جی وَيُحِبُّ لَهُ مَا يُحِبُّ لِنَفْسِهِ، جو ہم اپنے لیے پسند کرتے ہیں وہی دوسرے کے لیے پسند کرنا شروع کر دیں، جو ہمیں اپنی ذات کے لیے اچھا لگتا ہے وہی دوسرے کی ذات کے لیے اچھا لگنا شروع ہو جائے، تو بتائیے
معاشرہ امن اور سکون کا گہوارہ بنے گا یا نہیں بنے گا۔ ایسے ہی معاشرے کی تشکیل کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے مبعوث فرمایا تھا، اور اسی معاشرے کی بنیاد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھی ہے۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت اس حدیث کو سن کر ہم سب کو اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔